کراچی شہر میں تیز آندھی اور بارش۔ مونسون کے اختتام کے کئی دن کے بعد کراچی کے شہریوں کو یہ نظارہ دیکھنے کو ملا۔ شدید آندھی نے کراچی کو اپنی لپیٹ میں لے لیا مکمل طور پر، لیکن بارش کراچی کے تمام اضلاع میں نہیں ہوئی بلکہ آدھے کراچی میں ہوئی، جس میں ناردرن علاقے جو کراچی کے ہیں وہ شامل تھے۔ جناب اس وقت آپ یہ دیکھ رہے ہیں میرے پیچھے، یہ جو ہے پیڈسٹرین برج کے جو پیڈل فلیکس ہیں وہ تیز آندھی کی باعث سے نیچے لٹک گئے ہیں، جو کسی بھی وقت کسی حادثے کا جو ہے سبب بن سکتے ہیں۔ اور 2 دن پہلے سے کراچی میں پیشن گوئی تھی کہ یہاں پر آندھی آئے گی، لیکن اس کے باوجود کسی بھی ادارے نے کوئی بر وقت ایکشن نہیں لیا۔ جیسے پورے کراچی میں بڑے بڑے ہولڈنگس لگے ہوئے ہیں اور ہولڈنگ سے پینل فلیکس اتر کے گر رہے ہیں، جو حادثوں کا سبب بنے ہوں گے یا بن سکتے ہیں، اور ہولڈنگس بھی گر سکتے ہیں پینل فلیکس کے ساتھ ہوا کے زور سے۔ بہت شدید تیز آندھی سے کراچی میں آئی ہے اور کل سے بحریہ ٹاؤن میں داخل ہو گئی تھی، آج کراچی میں پہنچی ہے۔ ابھی دیکھیں آگے، اور یہ آندھی آگے ختم ہو جاتی ہے یا آگے اور کچھ ہو سکتا ہے، لیکن یہ ہے کہ اداروں کو جو ہے بر وقت کارروائی کرنی چاہیے، اور جس طرح کے یہ آپ دیکھ رہے ہیں اس طرح کی کوئی چیز نہ ہو تو بہتر ہے، ادروائز جانی نقصان ہو سکتے ہیں۔ حکومت سندھ کی جانب سے ہورڈنگز پر پابندی عائد کے باوجود مختلف برانڈز اپنے ہورڈنگز پینل فلیکس کے ساتھ کراچی کی شاہراہوں پر لگا رہے ہیں، اور اچانک آندھی آنے کے بعد ہمیں اس طرح کے نظارے صرف اور صرف شہر پاکستان میں نہیں بلکہ کراچی کے مختلف علاقوں میں دیکھنے کو مل رہے ہیں۔ کراچی میں یہ تیز آندھی اور تیز بارش کراچی کے مختلف علاقے، جن میں بحریہ ٹاؤن، نارتھ کراچی، ملیل کینٹ شامل ہیں، وہاں پر شہریوں کو دیکھنے کو ملی، جبکہ تیز آندھی نے مکمل طور پر اپنے شہر کو لپیٹے میں لے لیا، اور جس کے نتیجے میں کئی درخت بھی اکھڑ گئے اور کئی ہورڈنگز بھی گر گئے۔ میں کامران جاوید، ڈیم نیوز سے۔